अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हवाओं का रुख अब इतनी तेज़ी से बदलना शुरू हो गया है कि इमरान खान के मुखालफीन भी अब कहने लग गए हैं कि इमरान खान अब बहुत जल्द जेल से बाहर होगा और हम जेल में होंगे। ये बयान राना सनाउल्लाह ने दिया है। क्या खबरें उन तक पहुंच रही हैं? राना सनाउल्लाह से क्या काम लेने की कोशिश कर रहे हैं हल्के? आखिरी गेम अब आप समझ लें कि क्या चल रही है। इसमें नाकामी की सूरत में इमरान खान एक सियासी जिन बनकर इन सब पर उतरेगा और इनकी सियासत ख़त्म होगी। साथ अली अमीन गंडापुर ने कल इमरान खान से जेल में अहम मुलाकात की है जो 1 घंटे तक जारी रही, और इस मुलाकात से पहले अली अमीन को कैसे एतमाद में लिया गया ये भी आपके सामने रखेंगे। डिटेल में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी करें। अब 6 जजों के ख़त ने इमरान खान को फिर से मेन प्लेयर बना के रख दिया है कि राना सनाउल्लाह कहने लग गया है कि इमरान खान अब जेल से बाहर आएगा, क्योंकि राना सनाउल्लाह को अब नज़र आने लग गया है कि उनके साथ होने क्या जा रहा है। ऐसे ही तो नहीं, राना सनाउल्लाह टीवी पर बैठकर चीख रहे थे और किसी को पैगाम दे रहे थे कि या तो अब इमरान खान रहेगा या हम रहेंगे, और किसी को पैगाम दे रहे थे कि इमरान खान इक़्तिदार में आकर किसी को भी नहीं छोड़ेगा, इसलिए इसको काबू करना होगा, इसलिए इसके आने से पहले पहले इसको काबू कर लो। तो राना सनाउल्लाह को पता है कि अगली बारी अब हमारी है। अब सबसे पहले तो ख़बरें ये आ रही हैं कि राना सनाउल्लाह को पंजाब में कोई अहम रोल दिया जाना है ईद से पहले। अब इससे पहली हुकूमत में दोस्तों आपको पता है कि राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला थे मुल्क के, लेकिन अब वो अपनी सीट जीत नहीं पाए या उनको जितवाई नहीं गई, क्योंकि उनकी जगह मोहसिन नकवी को वज़ारत दाखिला दी जानी थी। इसलिए नून लीग पंजाब में अब उनको कोई अहम रोल देना चाहती है, और इशारा भी इसी तरफ किया जा रहा है कि क्योंकि 2022 में राना सनाउल्लाह ही वो थे जिन्होंने पीटीआई के लॉन्ग मार्च में जुल्म किया, शेलिंग की, लॉन्ग मार्च को रौंदा, बच्चों और फैमिलीज़ पर वहाँ पर जुल्म किए। तो अब पंजाब से होकर लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद जाएगा। तो इसके लिए कहा जा रहा है कि मरियम नवाज़ और हल्के राना सनाउल्लाह की खिदमात चाहते हैं पंजाब में, यानी कोई नया बंदा इसमें नहीं पड़ना चाहता। राना सनाउल्लाह के हाथ क्योंकि रंगे हुए हैं जुल्म से, तो इन्हीं को ही बली का बकरा बनाया जाएगा। और मरियम नवाज़ से मुतल्लिक भी खबरें चल रही हैं कि मरियम नवाज़ ने जर्मनी से एक हेलीकॉप्टर मंगवा लिया है अरबों रुपए का, ताकि वो इसमें सफ़र कर सकें और जाती उम्रा से सीएम हाउस काम के लिए जा सकें। पुराने हेलीकॉप्टर में वो बैठना नहीं चाह रही थी, और इसलिए अब जर्मनी से हेलीकॉप्टर उनके लिए मंगवाए जा रहे हैं। और लगता अब ऐसा ही है कि मरियम नवाज़ को पूरा यकीन है कि वो 5 साल के लिए ही सीएम बनकर आई हैं। अब राना सनाउल्लाह इसलिए भी दोस्तों खौफ में हैं और ऐसी बातें कर रहे हैं कि इमरान खान जेल से बाहर होगा, हम जेल में, क्योंकि उन तक ऐसी बातें पहुंच रही हैं कि अब बारी आपकी है। और ऐसा लगता है कि कल जो रिलीफ इमरान खान को मिलना और उनकी जमात को मिलना शुरू हुए हैं, उससे भी नून लीग काफ़ी परेशान हो गई है। और ये भी कहा जा रहा है कि राना सनाउल्लाह अब कोई भी वजारत लेने को तैयार नहीं हो रहे। एक प्रोग्राम में भी उन्होंने जो रिलीफ मिला इमरान खान को तोशा खाना में कल, उस पर भी उन्होंने बात करते हुए कहा कि आज रिलीफ मिला है तो कल कोई बुरी खबर भी मिल सकती है इमरान खान को, कभी रिलीफ मिलेगा तो कभी नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा कि अगर हवाओं का रुख तब्दील हो रहा है और हवाओं का रुख इमरान खान की तरफ हो रहा है, तो कल ये हवाओं का रुख हमारी तरफ भी हो जाएगा। सवाल हुआ कि क्या आपके मुताबिक इमरान खान जेल से बाहर नहीं आने वाले? इस पर राना सनाउल्लाह ने कहा कि इमरान खान जेल से बाहर भी आ जाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर वो जेल से बाहर आ जाते हैं तो हम जेल में होंगे, फिर हम जेल से बाहर आएंगे, वो जेल में होंगे, तो ये सिलसिला तो जारी रहेगा। अब ये बातें 2 साल से राना सनाउल्लाह भूले बैठे थे। ये बातें राना सनाउल्लाह को उस वक्त क्यों याद नहीं आई जब आवाम पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे थे, जब वो इक़्तिदार में वजारत में बैठे हुए थे, तब ये बातें राना सनाउल्लाह भूल गए थे। लेकिन अब वो अपनी ताकत से बाहर आ चुके हैं, तो उनको ये बातें आ रही हैं कि हमारी बारी भी आएगी और इमरान खान की बारी भी आएगी। अब जब हवाओं का रुख तब्दील हो रहा है तो राना सनाउल्लाह को ये बातें याद आ रही हैं, और इनके ज़रिए अब राना सनाउल्लाह पैगाम दे रही हैं पीटीआई को कि आओ मिलकर अब इस मसले को हल करें।
نہیں تو ہم تو جیل میں ہوں گے، اس کے بعد پھر آپ بھی جیل میں ہوں گے۔ آؤ مل کر بیٹھتے ہیں اور اس مسئلے کو حل کرتے ہیں۔ اب آپ سمجھیں اس چیز کو کہ نون لیگ اب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کیا گیم کھیلنے جا رہی ہے، لیکن ظاہر ہے پی ٹی آئی اب ان کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ اب یہ آپ دیکھیں کہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں جاوید لطیف، انہوں نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ نوٹس لینا ہے تو پاناما کیس، فیض آباد دھرنا کیس کے فیصلے پر لے سپریم کورٹ۔ انہوں نے کہا کہ فیض آباد دھرنا کیس کے فیصلے کے بعد فائل ہونے والے ریفرنسز اور دیگر معاملات پر بھی از خود نوٹس لیا جائے۔ اس کو سمجھیں آپ ذرا، یعنی جاوید لطیف اب کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر اب اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ پر یہ جج خط لکھ رہے ہیں تو پھر اس وقت جب نواز شریف کے خلاف ان ججوں نے فیصلے دیے تو وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ پر تھے، تو ان پر بھی ایکشن لیا جائے۔ پھر فیض آباد دھرنا جو ہوا ان پر بھی سزائیں دی جائیں، فیض حمید اور باقیوں کو۔ اگر آج یہ غلط ہوا ہے تو اس وقت بھی غلط ہوا تھا۔ اب جاوید لطیف اور نون لیگ پریشر یہ ڈالنا چاہ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ پر بھی کہ اگر اس وقت ہمارے ساتھ ایسا ہوا اور اس کو ایکسیپٹ کیا گیا، کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، تو آج بھی نہ لیا جائے، آج بھی بس مٹی ڈال دی جائے اس پر، اور اگر نہیں تو پھر ہمارے ساتھ جو ہوا اس کے کیسز بھی کھولو۔ تو یہاں اسٹیبلشمنٹ پر بھی یہ دباؤ ڈالنے لگے ہیں نون لیگ والے کہ اگر اب ہمارے ساتھ دھوکہ کیا گیا، ہماری حکومت ختم کی گئی، تو پھر ہم بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ والا بیانیہ لے کر سڑکوں پر ہوں گے۔ ہمارے ساتھ بھی اسٹیبلشمنٹ نے ججوں پر دباؤ ڈال کر یہ سب کیا، تو اس سب سے ایٹ دی اینڈ اسٹیبلشمنٹ پھنسے گی، اور اسٹیبلشمنٹ کو اب اس سب سے سبق سیکھنا چاہیے کہ یہ پالیسی اب بدلنی ہوگی، عوام کے ہاتھ میں طاقت دینا ہی ہوگی۔ اگر عوام کے ووٹ کی عزت نہیں ہوگی تو ملک کبھی بھی اوپر نہیں جا سکے گا۔ اب نون لیگ اور ان کے صحافی ججوں کو بھی دوستوں تقسیم کرنے کی سازشیں کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ حماد اظہر کی ضمانت پر طلعت حسین نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ 51 مقدمات میں 12 سیکنڈ فی مقدمہ کی سپیڈ پر 10 منٹ میں اپنی پسندیدہ پشاور ہائی کورٹ سے ضمانت لینے کے بعد حماد اظہر نے آپ اور انہوں کی خوب درگت بنائی۔ سوال یہ ہے کہ اب آپ اور انہوں ٹویٹر کو مزید آہستہ کرنے کے علاوہ کیا کریں گے؟ دلچسپ صورتحال، جس پر اظہر مشوانی نے ان کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ جاہل آدمی، یہ حفاظتی ضمانت ہوتی ہے جس دوران متعلقہ عدالتوں میں حاضر ہو کر ضمانت قبل از گرفتاری لینی پڑتی ہے، اور یہ بتاؤ کہ ایک شخص کو 51 مختلف جگہوں پر کیسز میں نامزد کیا جا سکتا ہے، کیا وہ سپر مین ہے کہ اڑ کر ایک دن میں 51 جگہ پہنچ کر دہشت گردی کر دے؟ یعنی اب پشاور ہائی کورٹ پر بھی حملے شروع ہو رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کے جج ہیں، اور ان 6 ججوں کا تعلق بھی پی ٹی آئی سے جوڑنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس میں بھی وہ ناکام رہے۔ اب رانا ثناءاللہ کا جو خدشہ ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ سچ ثابت ہو رہا ہے کہ ہواؤں کا رخ اب بدلنا شروع ہو گیا ہے۔ کل علی امین گنڈاپور عمران خان سے جیل میں ملنے پہنچے، لیکن اس سے پہلے علی امین گنڈاپور کو بھی ایسا لگتا ہے کہ اعتماد میں لیا گیا، اور سوال اٹھ رہے ہیں کہ کیا علی امین گنڈاپور کوئی پیغام لے کر پہنچے تھے عمران خان کے پاس؟ اب علی امین گنڈاپور کے خلاف اسلام آباد کی عدالت نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہوئے تھے، اور خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ علی امین گنڈاپور کو پنجاب یا سندھ کی حدود میں گرفتار کیا جا سکتا ہے اگر وہ وہاں پہنچے تو۔ لیکن کل ہی علی امین گنڈاپور نے ان وارنٹس کی منسوخی کے لیے اسلام آباد کی عدالت سے رابطہ کیا، اور کل ہی ان کے وارنٹس منسوخ ہو گئے، اور پھر کل ہی وہ ملے اڈیالہ میں جا کر عمران خان سے۔ تو ان خبروں سے ہم کیسے نہ کہیں کہ ہواؤں کا رخ واقعی ہی تبدیل ہو رہا ہے اور عمران خان کی طرف ہو رہا ہے ہواؤں کا رخ۔ اب اس ملاقات کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ یہ ملاقات 1 گھنٹے تک جاری رہی، جس میں کے پی کے میں جو ریلی نکالی گئی اس پر بات ہوئی، پھر وفاق اور صوبے میں تعاون کے حوالے سے بات ہوئی، عمران خان کے کیسز کو لے کر بات ہوئی، اور پاکستان میں سیاسی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی۔ لیکن جس طرح سے کل ریلیف ملے ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں کو، فواد چودھری کو بھی ضمانت ملی، اس سے لگتا ہے کہ علی امین گنڈاپور ضرور کوئی پیغام لے کر عمران خان کے پاس پہنچے ہوں گے۔ اب اس میں ڈیل کا پیغام بھی ہو سکتا ہے، یا جو 6 ججوں کا خط ہے اس حوالے سے بھی پیغام ہو سکتا ہے کہ اس کو مت کھینچیں، ہم اقتدار آپ کو دینے کو تیار ہیں، کیونکہ یہ خط کا معاملہ دوستو بہت سنگین معاملہ ہے، پورے ادارے کی انسلٹ ہوگی اس سے۔
فیض آباد دھرنا کیس سے بھی زیادہ سنگین کیس ہے یہ، اور اس میں پوری دنیا میں انسلٹ ہوگی پاکستان کی۔ اس لیے اس معاملے میں ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کو بھی اعتماد میں لیا جا سکتا ہے، لیکن یہ وقت بتائے گا کہ آگے اس معاملے پر کیا ہوتا ہے۔ آپ کی اس پر دوستوں کیا رائے ہے، ہمیں نیچے کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں۔ اللہ حافظ۔